بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سٹوڈنٹس. جی کیسے ہیں سب؟ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. سٹیٹ 304 کی اسائنمنٹ نمبر 2 ایل ایم ایس پہ اپلوڈ ہو چکی ہے اور ٹوٹل نمبر اس کے 10 ہیں. 8 جولائی اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے. اسائنمنٹ سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں. اس کے علاوہ اگر کسی کو پیڈ اسائنمنٹ چاہیے ہو تو وہ میرے اس نمبر پہ رابطہ کر کے واٹس اپ پہ لے سکتا ہے. چلیں جی سٹارٹ کرتے ہیں. یہ میرا نمبر ہے، یہ نوٹ کر لیں. اس نمبر پہ آپ واٹس اپ کر کے اسائنمنٹ لے سکتے ہیں. جی کوشچن 1 ہے، کمپیوٹ دا ایڈجسٹڈ سیزنل انڈیسز فرام دی کوارٹرلی پرسنٹیج یوزنگ ریشیو ٹو ٹرینڈ میتھڈ آر گیون بلو. یہ تھوڑا سا کنفیوز اس نے کرنے کی کوشش کی ہے. سمپلی آپ نے انڈیکس نکالنے ہیں، ٹھیک ہے، سیزنل انڈیکس نکالنے ہیں، جبکہ یوزنگ ریشیو ٹو ٹرینڈ میتھڈ جو ہے وہ نیچے یوز کر کے ویلیوز نکالی ہوئی ہیں. یہ ویلیو آپ نے نکالنی ہے بلکہ ریشیو ٹو ٹرینڈ میتھڈ سے یہ ویلیوز نے خود دی ہوئی ہیں نکال کے آپ کو، ٹھیک ہے جی. آپ نے سمپلی اس کے سیزنل انڈیکس نکالنے ہیں. تو سیزنل انڈیکس کے لیے میں نے یہاں پر ٹیبل بنایا ہوا ہے. نیچے پہلے ٹیبل کی طرف آتے ہیں. سب سے پہلے تمام ایئرز کا ٹوٹل لیں گے آپ، ٹھیک ہے، سمر کا، آٹم کا، ونٹر کا، اسپرنگ کا. پھر ان کا ایوریج یا مین نکال لیں گے. مین کیسے نکالنا ہے؟ یہ ویلیو جو ہے اس کو تین پر ڈیوائڈ کر دیں گے. تین ویلیوز ہیں نا، تین پر ڈیوائڈ کر دیں گے، ٹھیک ہے، سب کا مین نکل آیا. اب آگے سیزنل انڈیکس نکالنے ہیں، تو سیزنل انڈیکس نکالنے کے لیے جو مین ہے ان کو ٹوٹل کر لیں گے. جیسے دیکھیے گا، مین کا ٹوٹل کیا تو وہ آئے گا 402.840، ٹھیک ہے. اب ہر ویلیو کو، جیسے یہ 80.833 ہے، اس کو ٹوٹل سے ڈیوائیڈ کر کے 4، چونکہ ٹوٹل ویلیوز ہیں، 4 سے ملٹیپلائی کریں گے. سمجھ آ گئی؟ ہر ویلیو کو کیا کیا، 402 سے ڈیوائیڈ جو ٹوٹل نکلا تھا اور 400 سے ملٹیپلائی کریں گے. یہ کیلکولیشن میں تھوڑی بہت غلطی ہو سکتی ہے، آپ اس کو ری چیک کر لیجئے گا، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے 4 انڈیکس نکل آئیں گے، 80.225، 90.053، 101 0.663، 126.969. یہ آپ کے 4 انڈیکس نکل آئے. یہ 5 نمبر کا سوال ہے، ٹھیک ہے جی، یہ آپ کا کمپلیٹ ہوا. سیکنڈ کوشچن کی طرف آتے ہیں. فائنڈ دا ایج اسپیسیفک ڈیتھ ریٹ آف دی فالوئنگ ڈیٹا. بہت سمپل ہے، آپ نے ڈیتھ ریٹ نکالنے ہیں، ریشو نکالنی ہے کہ کس ریشو سے ڈیتھ ہو رہی ہے. بہت سمپل ہے، اس کو پر کیس پر ڈیوائیڈ کر دیں گے. یہ دیکھیے گا، ٹھیک ہے، نمبر آف ڈیتھ جو ہے یہ اوپر رکھا پاپولیشن پہ ڈیوائیڈ کر دیا، تو یہ ریشو نکل گیا. ملٹی پلائی بائی 1000 کریں گے، ٹھیک ہے. 100 بھی کر سکتے ہیں لیکن ہم پر 1000 پہ چیک کر رہے ہیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے. 100 پہ بھی کر سکتے ہیں لیکن میں پر 1000 پہ چیک کروں. ملٹی پلائی بائی 1000 کر دیں گے تو یہ ریشو نکلے گی 87.05، ٹھیک ہے جی. اسی طرح تمام کی ریشو آپ نکال لیں گے، تو یہ ریشو نکالنے کے بعد یہاں پر یہ ویلیوز پٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ کی ویلیوز آ جائیں گی. ہوپ فلی اسٹوڈینٹس آپ کو اسائنمنٹ کی سمجھ بھی آئی ہوگی. بہت سمپل سی اسائنمنٹ تھی. یہ نیچے تھوڑا سا اس کو میں اوپر کر لیتا ہوں، ایک ویلیو نیچے چلی گئی ہے. یہ ٹھیک ہے جی. تھینک یو، اللہ حافظ.